तारीक कमरे में कैद एक पागल आदमी दीवाना कहलाया, रुस्वा किया गया, लेकिन इसी कमरे में उसने वो राज दरियाफ्त किया जिसने पूरी दुनिया बदल दी। ये कोई आम कैदी नहीं था, ये वो शख्स था जिसने आपके मोबाइल का कैमरा मुमकिन बनाया, जिसकी वजह से आज आप ऐनक पहनते हैं, जिसने न्यूटन, गैलीलियो और लियोनार्डो डा विंची को रास्ता दिखाया। लेकिन सवाल ये है, एक ज़हीन साइंसदान को पागल क्यों बनना पड़ा? क्या हुआ उस तारीक कमरे में और कैसे उसका नाम चांद पर लिखा गया? ये है अबू अली अल हसन इब्न अल हैसम की हकीकी कहानी, जिसकी शुरुआत होती है दरियाए दजला के किनारे। बसरा 965 ईस्वी। सुबह की पहली किरण जब दरियाए दिजला के पानी को छूती है तो पूरा शहर सोने जैसा चमक उठता है। बाजार खुल रहे हैं, सौदागर अपना सामान सजा रहे हैं। ये इस्लामी सुनहरे दौर का उरूज है। इसी शहर में एक बच्चा पैदा हुआ, अल हसन इब्न अल हैसम। उसके वालिदैन के नाम तारीख में महफूज नहीं, लेकिन वो तालीम याफ्ता खानदान से था। 10 साल का अल हसन मस्जिद में बैठा है। उस्ताद पूछते हैं, हम कैसे देखते हैं? अल हसन जवाब देता है, अफलातून कहते हैं हमारी आंखों से रोशनी निकलती है। लेकिन उसके जहन में सवाल है, अगर ये सच है तो अंधेरे में हम क्यों नहीं देख सकते? 15 साल की उम्र में अल हसन बाजार में चल रहा है। एक तांबे के बर्तन में अपना उल्टा अक्स देखता है। ये क्यों उल्टा है? दुकानदार हंसता है, जादू है। लेकिन अल हसन जानता है, ये जादू नहीं, कुदरती कानून है। 20 साल की उम्र, रात का वक्त, अल हसन चराग की रोशनी में लिख रहा है। उसने मजहबी फ़िरक़ों का मुताल्ला किया है। शिया, सुन्नी, मोतज़िला, सब अपने तरीके से हक़ का दावा करते हैं, लेकिन सबूत किसी के पास नहीं। फिर उसने अरस्तू को पढ़ा और फैसला किया, मैं अपनी ज़िंदगी इल्म के लिए वक्फ करूंगा, हकीकत की तलाश करूंगा, तजर्बात से, मुशाहिदे से। 25 साल की उम्र में अल हसन बसरा का वज़ीर बन गया। लोग उसके पास आते हैं, फैसले करता है, लेकिन उसका दिल साइंस में है। रात को वो रोशनी के तजर्बात करता है। उसने पानी और नहरों के बारे में भी लिखना शुरू किया। उसकी शोहरत पूरे इराक में फैल गई। और फिर एक दिन अल हसन ने कुछ कहा जो उसकी किस्मत बदल देगा। अगर मुझे मौका मिले तो मैं दरियाए नील को काबू में ला सकता हूं। ये बात हवा पर तैर गई, शहर से शहर, और आखिर में पहुंची मिस्र, खलीफा अल हाकिम बामरुल्लाह के कानों तक। अल हाकिम, वो पागल हुक्मरान जिसने कुत्तों को मारने का हुक्म दिया, जिसने रात को काम और दिन को सोने का हुक्म दिया, जिसने अपने उस्तादों को कत्ल किया। खलीफा खुश हुआ, इस साइंसदान को फौरी बुलाओ, मैं इसे बेशुमार दौलत दूंगा। अल हसन को शाही खत मिला। खुशी भी थी, खौफ भी, लेकिन इनकार मुमकिन न था। 1011 ईस्वी। अल हसन मिस्र पहुंचा। काहिरा की अजमत ने उसे हैरान किया। अल अजहर मस्जिद, बड़े कुतुबखाने, 40,000 किताबें। खलीफा से मुलाकात। कैसे तुम नील को काबू में लाओगे? अल हसन ने अपना मंसूबा बताया। असवान के जुनूब में डैम बनाएंगे। खलीफा खुश, शानदार, फौरी काम शुरू करो। अल हसन जुनूब की तरफ गया। असवान पहुंचा, दरिया को देखा, कितना वसी, कितना ताकतवर। उसने पानी की गहराई नापी, चौड़ाई नापी, हिसाबात लगाए, और फिर दिल बैठ गया। ये नामुमकिन था। इस दौर की टेक्नोलॉजी से ये काम नहीं हो सकता। अल हसन के माथे पर पसीना। अगर मैंने सच बताया तो अल हाकिम मुझे मार देगा। और फिर एक ख्याल आया, खतरनाक लेकिन ज़हीन। अगली सुबह दरबार में अल हसन की आंखें अजीब थीं। जहान पनाह, चांद से बात करनी है, सतारे बुला रहे हैं। अल्फ। अल हाकिम गुस्से में खड़ा हुआ, ये पागल हो गया, कैद कर दो, माल जब्त करो। अल हसन की जान बच गई, लेकिन कैद शुरू हो गई। एक छोटा कमरा, दीवार में एक सुराख। अल हसन पहले दिन बस बैठा रहा। दूसरे दिन दीवारों को देखा। तीसरे दिन छत को घूरा। चौथे दिन उसने कमरे का मुआयना किया। दीवार में शगाफ से रोशनी आ रही थी। मैं हार नहीं मानूंगा, अगर यहां रहना है तो यहां से सीखूंगा। 1 महीने बाद अल हसन ने कमरे को मुकम्मल तारीक कर दिया। सिर्फ एक छोटा सुराख, और फिर सामने की दीवार पर बाहर की दुनिया, लेकिन उल्टी। दरख्त उल्टे, लोग उल्टे, आसमान नीचे। ये क्या है? अल हसन का दिल तेजी से धड़का।
اس نے سوراخ کا سائز بدلا، چھوٹا بڑا، تصویر کی وضاحت بدلتی رہی۔ یہ میں نے پا لیا، روشنی سیدھی لکیر میں سفر کرتی ہے۔ اگلے مہینوں میں ہزاروں تجربات، سوراخ کی شکل بدلی، گول، چوکور، تکونی، چراغ مختلف جگہوں پر رکھا۔ 1 سال بعد وہ لکھ رہا تھا، قدیم یونانی غلط تھے، ہماری آنکھیں روشنی خارج نہیں کرتیں، روشنی اشیاء سے منعکس ہو کر ہماری آنکھوں میں داخل ہوتی ہے۔ 2 سال بعد آنکھ کا مطالعہ، آنکھ میں پتلی ایک سوراخ ہے، عدسہ روشنی کو مرکوز کرتا ہے، شبکیہ پر تصویر بنتی ہے، دیکھنا دماغ میں ہوتا ہے۔ 10 سال گزر گئے۔ 1021 میں خلیفہ الحاکم پراسرار طور پر مارا گیا۔ دروازہ کھلا، الحسن آزاد۔ لوگ حیران، یہ تو پاگل نہیں تھا، یہ تو عظیم سائنسدان ہے۔ 56 سال کا الحسن، سفید داڑھی، جھکی کمر، لیکن تیز دماغ۔ الازہر مسجد کے قریب چھوٹا سا گھر، ہر صبح فجر کی نماز، پھر مسجد میں بیٹھ کر طلباء کو پڑھاتا۔ استاد، روشنی کے بارے میں بتائیں۔ الحسن ریت پر ڈائیگرام بناتا۔ جب سورج کی روشنی کسی چیز پر پڑتی ہے وہ واپس آتی ہے، یہ ہماری آنکھوں میں داخل ہوتی ہے اور ہم دیکھتے ہیں۔ لیکن استاد، افلاطون کہتے ہیں افلاطون غلط تھے، میں نے تجربات کیے ہیں۔ قدیم فلسفیوں کا احترام کرو، لیکن اندھی پیروی نہیں۔ دوپہر میں الحسن کتابوں کی نقل بناتا، یہ اس کا ذریعہ معاش تھا، لیکن ہر موقع پر تحقیق، قوس قزح کا مطالعہ۔ بارش کے بعد یہ رنگ کیوں نظر آتے ہیں؟ تجربات کیے، جب روشنی پانی میں داخل ہوتی ہے تو 7 رنگوں میں بٹ جاتی ہے۔ شام کو چھت پر آسمان دیکھتا۔ چاند کی روشنی کہاں سے آتی ہے؟ چاند خود روشنی پیدا نہیں کرتا، یہ سورج کی روشنی منعکس کرتا ہے۔ الحسن کی سب سے عظیم کتاب کتاب و مناظر، 7 جلدیں، ہزاروں صفحات۔ جلد 1 روشنی کی سیدھی لکیر میں سفر، جلد 2 دیکھنے کا نظام، جلد 3 انعکاس کے قوانین، جلد 4 انعطاف کے قوانین، جلد 5 آئینے اور لینز، جلد 6 تجرباتی غلطیاں، جلد 7 فلکیاتی بصریات۔ لیکن سب سے اہم سائنسی طریقہ کار، مشاہدہ کرو، سوال پوچھو، مفروضہ بناؤ، تجربہ کرو، تصدیق کرو، نتیجہ نکالو۔ الحسن نے لکھا، سائنسدان کو اپنے آپ کو ہر چیز کا دشمن بنانا چاہیے۔ شک کرو، جانچو، صرف تجربات سچائی ثابت کرتے ہیں۔ یہ تھا وہ انقلاب جو 600 سال بعد یورپ میں نشأت ثانیہ کی بنیاد بنے گا۔ الحسن نے 200 سے زیادہ کتابیں لکھیں، 23 فلکیات پر، 14 بصریات پر، باقی ریاضی، طبیعات، فلسفہ پر۔ 1039 میں ایک نوجوان سائنسدان پوچھتا ہے، اگر آپ کی تھیوری درست ہے تو سب لوگ یونانیوں کو کیوں مانتے ہیں؟ سچائی کو قبول کرنے میں وقت لگتا ہے، لیکن میرا یقین ہے کہ ایک دن سچائی جیت جائے گی۔ شاید میں اسے دیکھنے کے لیے زندہ نہیں رہوں گا۔ 1040 عیسوی، 75 سال کی عمر میں الحسن نے آخری سانس لی۔ الازہر کے قریب چھوٹے سے گھر میں، خاموش موت، کوئی بڑا جنازہ نہیں، لیکن اس کے طالب علموں نے کتابیں محفوظ رکھیں۔ اس وقت کسی کو نہیں پتا تھا یہ کتابیں دنیا بدل دیں گی۔ 200 سال بعد، 13ویں صدی، اسپین کے ٹولیڈو شہر میں ترجمہ اسکول، ایک ترجمہ نگار کتاب المناظر کو ہاتھ میں لیتا ہے۔ یہ کتاب انقلابی ہے۔ لاطینی میں ترجمہ ڈے ایسپیکٹبس، مصنف الحسم۔ 1260 انگلینڈ، راجر بیکن، آکسفورڈ کا راہب الحسم کی کتاب پڑھ رہا ہے۔ یہ شخص سچائی ثابت کرتا ہے تجربات سے۔ بیکن اپنی کتاب اوپس میجس لکھتا ہے، الحسم نے راستہ دکھایا ہے، تجربات ہی سچائی کی طرف لے جاتے ہیں۔ یورپ میں تجرباتی سائنس کی شروعات۔ 1490 اٹلی، لیونارڈو ڈا ونچی فلورنس میں اپنے ورک شاپ میں الحسم کی کتاب پڑھ رہا ہے۔ کیمرا ابسکیورا، یہی چاہیے۔ ڈا ونچی تاریک کمرہ بناتا ہے، اپنی پینٹنگز میں استعمال کرتا ہے۔ کوڈیکس اٹلانٹکس میں لکھتا ہے، آنکھ دنیا کی کھڑکی ہے۔ یہ خیال کہاں سے؟ ابن الحسم سے۔ 1604 جرمنی، یوہانس کیپلر
پراگ میں دوربین سے آسمان دیکھ رہا ہے۔ الہیثم کی کتاب سامنے کھلی ہے۔ اگر میں الہیثم کے قوانین استعمال کروں تو سیاروں کی حرکت سمجھ سکتا ہوں۔ ایسٹرونومیا پارس آپٹیکا لکھتا ہے، پہلی بار کیمرا ابسکیورا کی اصطلاح استعمال کرتا ہے۔ کیپلر کے 3 قوانین ابن الہیثم کے کام پر مبنی۔ 1610 اٹلی، گیلیلیو، دوربین بنائی، مشتری کے چاند دیکھے، زحل کی انگوٹھیاں دیکھیں۔ کیسے ممکن ہوا؟ لینس کی وجہ سے، اور لینس کو سمجھنے کے لیے الہیثم کی کتاب۔ 1637 فرانس، رینے ڈیکارٹ ڈسکورس آن میتھڈ لکھتا ہے، شک سچائی کی طرف پہلا قدم ہے۔ یہ بات کہاں سے؟ ابن الہیثم نے لکھا تھا، سائنسدان کو شک کرنا چاہیے۔ 1670 انگلینڈ، آئزک نیوٹن، کیمبرج، پرزم سے سورج کی روشنی گزارتا ہے، 7 رنگ، بالکل جیسا الہیثم نے کہا۔ آپٹکس میں الہیثم کا حوالہ دیتا ہے، نیوٹن، اگر میں نے دور تک دیکھا ہے تو میں عظیم لوگوں کے کندھوں پر کھڑا ہوں۔ ان عظیم لوگوں میں ابن الہیثم۔ 19ویں صدی، فوٹوگرافی، 1826 میں پہلی تصویر، کیسے؟ کیمرا ابسکیورا۔ 20ویں صدی، اینکیں، دوربینیں، ٹیلی ویژن، لیزر، سب ابن الہیثم کے اصولوں پر۔ 21ویں صدی، موبائل کیمرے، کمپیوٹر ویژن، دیکھنا دماغ میں ہوتا ہے کا اصول۔ 2015 یونیسکو کا اعلان، بین الاقوامی سال برائے روشنی۔ کیوں؟ ابن الہیثم کی کتاب المناظر کی 1000ویں سالگرہ۔ ابن الہیثم باپ جدید بصریات۔ چاند پر الہیثم کریٹر، خلا میں سیارچہ 59239 الہیثم۔